जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नज़र अब्बास लंदन से। तो 2 बातें आज की व्लॉग के लिए। एक तो ये है कि मुनीब फ़ारूक और जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की कोऑर्डिनेशन बड़ी ज़बरदस्त है, उसके ऊपर बात करना चाह रहा हूँ। और दूसरा पीटीआई से एक खबर आई है कि पीटीआई के कुछ अरकान ने हुकूमत को कहा जी कि हमारी लीडरशिप से आप बातचीत करें, ये जो नई तरमीम आ रही है, उसके बारे में। पहले चलते हैं जी जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब की तरफ। अहमद नजीब चौधरी साहब ने पिछले जितने भी अरसे से वो आके बैठे हैं, डीजीआई एसपीआर बने हैं, वो एक चीज तकरार से कुछ और बातें करते हैं तो करते हैं, एक बात करते हैं कि फौज का सियासत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। ये वो बड़ी शद्दोमत से बात करते हैं। अब रिसेंटली भी उन्होंने जो अपनी मोस्ट रिसेंट जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें भी उन्होंने बड़ा ही तमतराक से कह लें, कैटेगोरिकली इंग्लिश में लफ्ज यूज होता है, कैटेगोरिकली। कैटेगोरिकली जो है ये बड़ा फैसिनेटिंग वर्ड है। कैटेगोरिकली उन्होंने कहा कि फौज किसी भी सियासी जमात के साथ नहीं, ना उनकी वो फेवरेट है, ना वो किसी के मुखालिफ हैं, ना वो किसी के साथ हैं, वो न्यूट्रल हैं, वो उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, वो अपने एक पासे बैठे हैं। तो अहमद शरीफ चौधरी साहब ने ये बयान दिया, लेकिन मेरी नज़र से जो बयान गुजरा और जो वजह बना इस व्लॉग की, वो मनीब फारूक साहब थे। मनीब फारूक साहब ने एक बड़ी ही खौफनाक किस्म की चीज़ मंसूब की है पाकिस्तानी फ़ौज के साथ। उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है जो मंसूब की है पाकिस्तानी फ़ौज के साथ। और पाकिस्तानी फ़ौज इस हद तक जा सकती है कि वो इस किस्म की बातें प्राइवेटली कर रहे हों, उनके जरनैल कर रहे हों और मनीब फ़रीक को उन्होंने बताई है। मनीब फ़ारूक उत्ते मेज़ थल्ले बैठा सी या कुर्सी दे नाल बैठा सी, मुझे नहीं पता। लेकिन मनीब फ़ारूक ने ये रेफ़र किया है पाकिस्तान के जरनैलों को। उन्होंने कहा जी कि उनसे बात की गई, फ़ारूक साहब ने कहा, उन्होंने कहा जी उनसे जब जनरलों से बात की गई, नाम लिए बगैर उन्होंने ये बात की। उनसे उनका लफ़्ज़ यूज़ किया कि उनसे जब ये बात की गई कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी इमरान खान के बगैर नहीं आ सकती। इमरान खान का आना, कौमी हुकूमत का बनना, अवाम की हुकूमत का बनना बहुत ज़रूरी है। उसके लिए आपको इमरान खान को लाना पड़ेगा। तो आगे से उन्होंने क्या कहा? उन्हों से मुराद आसिम मुनीर है या ये फैसल नसीर है या वो साहिर शमशाद साहब हैं या जो भी जर्नैल हैं, उन्होंने ये कहा कि भाड़ में गई स्टेबिलिटी, इमरान खान को नहीं आने देना। ये एक ऐसी बात है जो कि बहुत ही खतरनाक है। यानी ये चीज़ बात ये बता रही है, 2 चीज़ें बड़ी क्लियर कर रही है। एक तो ये कि जर्नैल जो हैं वो पाकिस्तान की सियासत में इन्वॉल्व हैं, जो कि अहमद शरीफ चौधरी साहब कहते हैं कि नहीं इन्वॉल्व हैं, लेकिन मुनीब साहब कह रहे हैं कि वो इन्वॉल्व हैं। और वो किस हद तक इन्वॉल्व हैं, उनकी हद ये इन्वॉल्वमेंट की ये है कि पाकिस्तान जाए भाड़ में। स्टेबिलिटी पाकिस्तान की जाए भाड़ में, इकॉनमी पाकिस्तान की जाए भाड़ में, इंसाफ और अदल जाए भाड़ में, इमरान खान नहीं आने देना। यानी इसका क्या मतलब है? कि पाकिस्तान सारे का सारा जाए भाड़ में, पाकिस्तान ते जहन्नम में जाए, लेकिन इमरान खान नहीं आने देना। और ये बात किसने की? मुनीब फ़ारूक साहब ने की है। मुनीब फ़ारूक साहब ने ये बात की और इसको डीजीआई एसपीआर ने आके न तो डिनाई की है और ये आपको वीडियो उनकी हर तरफ आम है। मैं कॉपीराइट की वजह से यहाँ पे नहीं चला सकूँगा। तो ये जो चीज़ है मुनीब फ़ारूक और इस जैसे बहुत सारे जो सहाफ़ी हैं, वो इसी किस्म की बातें करते हैं। लेकिन डीजीआईएसपीआर आके बताता नहीं है कि भई है या नहीं है, वो सिर्फ़ इतना कह के चले जाते हैं, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन सोचने की बात ये है, क्या ये ट्रीज़न नहीं है? क्या ये मुल्क के साथ गद्दारी नहीं है? क्या किसी फ़ौजी जर्नैल को एक समझदार फ़ौजी जर्नैल को ऐसी बात करनी चाहिए कि पाकिस्तान जाए स्टेबिलिटी जाए भाड़ में, इमरान खान को नहीं आने देना? यानी स्टेबिलिटी जाए भाड़ में से क्या मतलब है? पाकिस्तान जाए भाड़ में। पाकिस्तान का दे डोंट केयर अबाउट पाकिस्तान, ये कहना चाह रहे हैं मुनीब साहब। अब मुनीब साहब जाने और लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब जाने, ये इनकी आपस की बात है। लेकिन ये जो मुनीब साहब ने जो बात की है, ये बड़ी काबिल गौर है। इसके ऊपर बात होनी बहुत ज़रूरी है और इसको पता करना बहुत ज़रूरी है और इस तरह के बेशुमार जर्नैलों को अहमद शरीफ साहब आके बताएँ या नदीम अंजुम साहब पहले भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुके हैं। अगर वो रिटायर नहीं हो गए हुए, तो वो दोबारा आके प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें। अच्छा, सानू इन्हां गल्लां पता नहीं लगदा पिछों रिटायर होए नहीं होए। रूमर्स हैं कि वो रिटायर भी हो चुके हुए हैं और फिर भी वो अपनी सीट के साथ चिमड़े हुए हैं। तो इस किस्म की खबरें भी हैं। बहरहाल मुनीब फारूक और इसके जैसे बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं कि आर्मी ये कर दिया, उन्होंने ये फैसला कर लिया। नदीम अंजम वो आसम मुनीर साहब बहुत गुस्से में है कि पार्लियामेंट में तरमीम क्यों नहीं हो सकी। उनको उस बात का भी गुस्सा, क्यों गुस्सा उनको? वो तो न्यूट्रल है। उनका मसला क्या है इसके साथ? उनका मसला होना नहीं चाहिए इसके साथ। अगर वो बैठ के तरमीम बना रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर,
سوری GHQ کے اندر، اور پارلیمنٹ میں بھیج رہے ہیں، اور یہ جو جتنے بھی لاکھوں لوگوں کا ایک ایک نمائندہ لاکھوں ووٹ لے کے آیا ہوا ہے، بقول ان کے جو لے کے آیا ہوا ہے، وہ بھیڑ بکریوں کی طرح ان کو آگے لگایا ہوا ہے، ان کو کمرے میں بند کیا جا رہا ہے، ان کو بتایا جا رہا ہے کہ جی تسی ٹوائلٹ بھی نہیں جا سکتے، ان کو بتایا جا رہا ہے بھی ابھی یہاں بل آنا اور آپ نے ہاتھ کھڑے کر دینے پاس، یو میں سے یا یو میں سے نو، اسپیکر بولے گا بل پاس ہو جائے گا. یہ ڈرامے بازیاں ہو رہی ہیں. جس کا مطلب ہے وہ انوالو ہیں، وہ اس بات کو ان کو دیکھنا، یا تو ان کو شٹ اپ کال دیں یا پھر کھل کھلا کے بتائیں کہ ہم انوالو ہیں. اور میں امید کروں گا کہ احمد شریف چودھری صاحب جو اگلی پریس کانفرنس کریں گے، جو کہ انہوں نے کہا وہ گاہے بگاہے کرتے رہا کریں گے، اس میں اس بات کو کلیریفائی کریں گے کہ یہ جو صحافی ہیں یہ خود بخود کہہ رہے ہیں، ان سے کہلوا رہے ہیں پاکستانیوں کو کس عذاب میں ڈالا ہوا ہے. بہرحال یہ ان کی منافقت ہے، منیب صاحب کی بھی اور احمد شریف چودھری صاحب ISPR کی بھی منافقت ہے. دونوں کی منافقت ہے، دونوں کی ضلالت ہے کہ اتنا بڑا بلیم لگ گیا، الزام لگ گیا کہ جرنیلوں کے اوپر کہ وہ پاکستان کو کہتے ہیں کہ جائے اسٹیبلٹی بھاڑ میں، جرنیل کہہ رہے ہیں. اور اس کی طرف اور فوج کی طرف سے کوئی جواب نہیں ہے، اور جواب دینے کے لیے احمد شریف چودھری صاحب کو رکھا گیا DGSP بنا کے، تو انہوں نے جواب دینا تھا، تو انہوں نے جو جواب دیا وہ ہمارے سامنے ابھی تک تو کوئی جواب نہیں آیا. اچھا جی، ایک اور چیز بھی گھوم رہی ہے بڑی، جو مجھے بہت ہی عجیب و غریب لگ رہی ہے، اور میں یہ فیل کر رہا ہوں کہ یہ بہت سارا جو ہماری گفتگو کا موضوع ہے وہ کسی اور طرف ہے اور ہونا کسی اور طرف چاہیے تھا. ہماری گفتگو کا موضوع یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں ایک بل آ رہا ہے، اس بل کے اوپر اب بات چیت ہوگی، اس بل میں کچھ چیزیں غلط آ گئیں، اس چیز میں کچھ اچھی آ گئیں، اس بل میں آپ کی تعداد پوری ہوئی یا نہیں ہوئی، ان چیزوں کے اوپر بات ہو رہی ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں اگر عمران خان صاحب باہر ہوں اور عمران خان صاحب لوگوں سے بات کر رہے ہوں، تو وہ ایک ہی بات کریں گے کہ یہ اسمبلی نامنظور ہے، یہ لیجیٹیمیٹ اسمبلی نہیں ہے، یہ اسمبلی پاکستان کے عوام کے ووٹوں سے نہیں بنی، اس اسمبلی یہ کمپلیٹ بھی نہیں ہے، اس اسمبلی کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ اس قسم کی کسی بھی قسم کی پارلیمنٹ کے اندر بڑی ترمیم کرے، آئین کے اندر ترمیم کرے، لیجسلیشن کو ایسی لے کے آئیں جو کہ آئین کے متصادم تو ہے ہی ہے، اس کے اگینسٹ تو ہے ہی ہے، لیکن اس کو لے کے اور PTI کسی بھی حال میں اس کو سپورٹ کرے. میرا ذہن نہیں مانتا کہ خان صاحب اس چیز کو ایکسیپٹ کریں گے. سو پاکستان کے MNs کو، پارلیمنٹ میں بیٹھے ممبران کو یہ سوچنا ہے جب بھی وہ بات کریں، جب بھی وہ کام کریں، ایک چیز ذہن میں رکھے کہ عمران خان کیا کرتا، اگر عمران خان ہوتا تو کیا کرتا، عمران خان ہوتا تو کیا سوچتا. یہ ایک سوچ ہے جو ہمیں اپنے اندر بٹھانی ہے. اپنے آپ کو عمران خان کے جگہ پہ رکھ کے دیکھیں، اپنے آپ کو عمران خان تھوڑی دیر کے لیے سمجھ کے دیکھیں. وہ اپنے حقوق کے لیے لڑتا، وہ اس حکومت کو کبھی ایکسیپٹ نہیں کرتا، وہ چوروں کی حکومت کو کبھی ایکسیپٹ نہیں کرتا، وہ کبھی کسی قسم کا کمپرومائز نہیں کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ. کہ جائے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی جا کے ہمارے لیڈران سے ملیں اور ان کے ساتھ یہ ترامیم جو ہیں اس میں اس کا حصہ بنے. میرا نہیں خیال ہے پاکستان تحریک انصاف کو، PTI کے MNs کو کسی بھی قسم کی نیگوسیشن کرنی چاہیے اس معاملے پہ کہ اس ترمیم میں یہ نکالیں اور یہ ڈالیں، کیونکہ اس کی شک وار جو ہے، یہاں پہ ٹائم بہت تھوڑا میں بات نہیں کر پاؤں گا، جو شک وار چیزیں میں نے سنی ہیں وہ ساری کی سارا ایک ڈیزاسٹر ہے پاکستان کو برباد کرنے کا، پاکستان کی جوڈیشری کو ٹوٹلی ختم کرنے کے لیے یہ امینڈمنٹ کی جا رہی ہے. ڈکٹیٹرشپ، بڑی گندی اور غلیظ قسم کی ڈکٹیٹرشپ پاکستان کے اندر نافذ کرنے کے لیے یہ ترامیم کی جا رہی ہے. اور اس کو پاکستان تحریک انصاف کو کسی بھی صورت میں سپورٹ نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ عمران خان کبھی بھی ان کو سپورٹ نہیں کرے گا. عمران خان چونکہ ابھی ہمارے ساتھ نہیں ہیں تو ان کی باتیں بہت زیادہ ہمیں جو انڈائریکٹ ملتی ہیں، سو اس کو وہاں پہ رکھیں اور خود بیٹھ کے سوچیں کہ عمران خان کیا کرتے ہیں. عمران خان اپنے ووٹ 3 حلقے نہیں چھوڑے تھے خان صاحب نے، 3 حلقے. یہاں پہ تو پورے کا پورا پاکستان ریگا ہوا ہے اور پاکستان کے عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہے. اس لیجسلیشن میں کو پاکستان کے عوام ریجیکٹ کر چکی ہوئی ہے. آپ سوشل میڈیا دیکھ لیں، ہر طرف PTI پاکستان کے عوام ٹوٹلی اس کسی بھی قسم کی لیجسلیشن کو اس پارلیمنٹ سے، اس گورنمنٹ سے ریجیکٹ کر چکی ہے. نہ ان کا پرائم منسٹر، نہ ان کے منسٹر، نہ ان کے پارلیمنٹ کا حصہ. یہ تمام کے تمام ریگڈ ہیں، یہ تمام کے تمام جو ہیں وہ غیر قانونی طریقے سے بنے ہوئے حکومت ہے. اس حکومت کو، اس پارلیمنٹ کو سے کسی بھی قسم کی لیجسلیشن کے لیے PTI کو کوئی سپورٹ نہیں کرنی چاہیے. اچھا جی، یہ تو صورتحال بنی اس کی. اب آئے 2 جملے لاہور کے جلسے کے لیے. لاہور کے جلسے کی جو ابھی فوری طور پہ جو انفارمیشن ملی ہے خان صاحب سے، آج کی جو بات خان صاحب نے کی، خان صاحب نے کہا کہ کشتیاں جلا کے جلسے میں جانا ہے، کشتیاں جلا کے جلسے میں پہنچنا ہے. پاکستانی عوام کو عمران خان کا پیغام ہے کہ آپ نے ہر حال میں 21 تاریخ کو لاہور میں جلسے میں شرکت کرنی ہے، پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا، جلسے میں شرکت کرنی ہے.
یہ بڑا امپورٹنٹ مومنٹ ہے تمام لوگوں سے. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے وہاں پہ. میرے جیسے لوگوں کی جو کھلم کھلا اوپن پرو پی ٹی آئی کہہ لیں یا پرو ڈیموکریسی کہہ لیں یا پرو ہیومن رائٹس کہہ لیں, جو لوگ ہیں مطلب یہی کہیں گے کہ آپ اس جلسے میں شرکت کریں, آپ کی آواز میں بڑی طاقت ہے, آپ کو اندازہ نہیں ہے. اسی طاقت کی وجہ سے تو آئی ایس آئی کو اسٹیبلشمنٹ کو شکست ہوئی ہے. اسٹیبلشمنٹ کو پہلی دفعہ 2 شکستیں ہوئی ہیں. آخر میں جاتے جاتے میری بات پہ غور کیجیے گا, 2 شکستیں ہوئی ہیں. ایک 8 فروری کو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو, پاکستان کے جرنیلوں کو شکست ہوئی ہے, اور دوسری یہ بل نہ پاس ہو کے عوام نے پھر دوبارہ ان کو شکست دی ہے. یہ 2 شکستیں ہیں, اور تیسری کے لیے بھی آپ تیار رہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب, احمد شریف صاحب اور آصم منیر ندیم انجم کا ٹولہ. بہرحال جی اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.